हिंद एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी इंडिया की जानिब से आपके सामने एक कोर्स पेश किया जा रहा है। इस सबक में हमारी मंजिल है सूरतुल फातिहा और उसका तारुफ। सूरह फातिहा की तारीफ है उम्मुल किताब, द मदर ऑफ द बुक। इब्न माजा के अंदर है ये। आप हदीस नंबर देख सकते हैं। उम्मुल कुरान, मदर ऑफ द कुरान, तिरमिजी के अंदर है ये। सबा मसानी, 7 आयतें, नुज़ूल व मर्तबा, एक मक्का और दूसरा मदीना, और यही वो कुरान अजीम है जो मुझे अता किया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तिरमिज़ी के अंदर है ये। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु ने सांप के काटे हुए शख्स पर यह सूरह पढ़कर दम किया और वो अच्छा हो गया। अनवारुल बयान के अंदर है। तौहीद इसी का पैगाम है, अल्लाह एक है, इबादत रब। कुरान आसानी के लिए अल्लाह ने सूरह फातिहा के अल्फाज को कुरान में 7500 बार इस्तेमाल किया है। नमाज और उसके अस्कार के अल्फाज कुरान में 40,000 बार आए हैं, यानी 50% हर दूसरा अल्फाज अज़कार व नमाज से है। सूरह की जमा सुवरन है। जिस तरह आम किताबों को अव्वाब में तकसीम किया जाता है, उसी तरह कुरान को भी हिस्सों में तकसीम किया गया है। हर हिस्सा चैप्टर एक सूरह कहलाता है। कम से कम 3 आयत की एक सूरत बनती है। सूरतें जैसे सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह निसा। फ़अतू बिअश्रि सुवरिन मिस्लिही, यहाँ पर जमा है सुवरिन, तो लाओ 10 सूरतें इस जैसी। कुरान ये चैलेंज कर रहा है। फतह का मानी है उसने खोला, फातिहुन खोलने वाला, फातिहतुन खोलने वाली, सूरतुल फातिहा खोलने वाली सूरतें। ता मरबूता लगा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये एक आयत है और इसकी जमा आयात है। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन एक आयत हो गई, रहमान रहीम दूसरी आयत हो गई, मालिक यौमुद्दीन तीसरी आयत हो गई। सूरह फातिहा में आयत 7 हैं, सूरह बकरा में 286 आयत हैं, इसी तरह से और दूसरी सूरत में मुख्तलिफ किस्म की आयत हैं। फ़अराहुल आयतल कुबरा, फिर उसने अल्लाह ने दिखाई उसको, फ़िरौन को, निशानियाँ बड़ी बड़ी। अल आयात यहाँ निशानियों के मानी में भी इस्तेमाल होता है कुरान के अंदर। आप देख रहे हैं गोल दायरा, ये आयत हैं 1 2 3 4 5 6 7 और एक रुकू है आखिर के अंदर। कुछ आयत को मिलकर रुकू बनाया जाता है। पहला मानी रुकू का है नमाज के अंदर। जब हम रुकू में जाते हैं तो कहते हैं सुभान रब्बियल अज़ीम, पाक है मेरा रब जो अजीम है। इसका दूसरा मानी है रकात, रा का ऐन अलिफ ता, रकात। रकात यानी सलात में एक दफ़ा रुकू, सिजदा और क़याम करना। आउज़ु, मैं पनाह मांगता हूँ, बिल्लाही, अल्लाह की। तावीज़ इसी से निकला है जिसका मानी है पनाह लेना। माज़, अल्लाह, अल्लाह की पनाह अक्सर हम बोलते हैं। आउज़ु बिल्लाह का असली मकसद क्या है? फमन यकफुर, तो जो इनकार करे, कुरान के अंदर है ये, बित्तागूत, गैर खुदाई कुव्वत से, व युमिन बिल्लाह, और ईमान लाए अल्लाह पर, फ़क़द इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्क़ा, तो उसने एक मजबूत सहारा थाम लिया। सूरतुल मुअज़्ज़ितैन कौन कौन सी हैं? पनाह मांगने वाली 2 सूरतें, फलक और नास। बिल्लाही आप देख सकते हैं यहाँ पर बा के नीचे ज़ेर है और हा के नीचे ज़ेर है, और अल्लाह खाली लिखेंगे तो हम हा के ऊपर ज़बर पेश आएगा। अगर खाली अल्लाह हम लिखेंगे तो हा के ऊपर पेश आएगा, और ये बा ज़ेर के साथ लिखेंगे तो हा के नीचे ज़ेर आएगा। इस पर गौर कर लें, हम इसको सीखेंगे बाद में। मिन यानी से, ये 3000 बार आया है कुरान के अंदर। अश-शैतान की जमा क्या होगी? अश-शयातीन, शैतान हक़ से दूर। अल्लाह की तंबी वार्निंग क्या है? इन्नश-शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ूहु अदू,
انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر، ان بے شک الشیطان شیطان لکم تمہارے لیے دشمن ہے، عدوٌ دشمن ہے، عدو، فاتخذوہ تو تم اسے جانو عدوً دشمن، انما یدعو بے شک وہ بلاتا ہے، حزبہ اپنے گروہ کو، لیکونوا اس لیے کہ وہ سب ہو جائیں، من اصحاب ساتھیوں میں سے، السعیر آگ کے۔ شیطان کی چالیں جو گناہ کرنے کو اکساتی ہیں۔ نمبر 1، مزے کرتے رہو، زندگی ابھی طویل ہے، آخر میں توبہ کر لینا۔ یار تم تو بہت گناہ گار ہو چکے ہو، اللہ تم کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اس لیے گناہ کرتے رہو۔ نوجوان ہو، ابھی مزے کرنے کا وقت ہے، بڑھاپے میں کچھ سوچنا۔ غصے کے وقت ٹھنڈے نہ پڑنا، یہ تو بزدلی کی نشانی ہے۔ یہ شیطان کی چالیں ہمیں گناہ کرنے کے لیے اکساتی ہیں۔ رجیم دھتکارا ہوا، رجیم کا یہاں ذرا معنی دیکھ لیں۔ نمبر 1، پتھروں سے مارنا۔ نمبر 2، مردود ریجیکٹڈ۔ نمبر 3، آگ کا گولا میزائل، جیسے قرآن کے اندر ہے سورہ ملک کے اندر وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ہم نے بنایا اس کو آگ کا گولا یا میزائل شیطانوں کو مارنے کے لیے۔ رجیم سے ہم سبق لیتے ہیں، ہر کام سے پہلے حفاظت رکھنا، سیفٹی فرسٹ۔ شیطان سے بچنے کی دعا سورہ مومن کے اندر ہے، ربی اے میرے رب، اعوذ بک میں تیری پناہ مانگتا ہوں، من ہمزات الشیاطین شیطان کی اکساہٹوں، وسوسوں، تفرقہ ڈالنے سے، واعوذ بک اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں، ربی اے میرے رب، ان یحضرون کہ وہ میرے پاس حاضر ہو۔ بسم، اب دیکھ رہے ہیں الف کے ساتھ سین میم کے اوپر پیش لگا ہوا ہے، اگر یہاں با آ جائے تو اس میم کے نیچے زیر آ جاتا ہے۔ یہ عربی کی گرامر کی خصوصیت ہے، اس کو آپ دیکھ لیں خالی غیر شعوری طور پر اس وقت، پھر ہم اس کو سمجھیں گے کہ زیر کیوں آیا۔ با ہمیشہ اسم کے ساتھ مختلف معنی ہوتے ہیں، جیسے بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ، بالوالدین والدین کے ساتھ، بالحق حق کے ساتھ، بجہالتن نادانی سے، بنصر اللہ اللہ کی مدد کے ساتھ، بالقلم قلم سے، آمنا باللہ ہم ایمان لائے اللہ پر، بسم ربک العظیم تمہارے رب عظیم کے نام کے ساتھ۔ اب یہ اس آگے کچھ قرآن کی مثالیں دی ہیں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اسم الف سین میم اس کا روٹ ورڈ ہے، جس کا معنی ہوتا ہے نام، اسماء الحسنى اللہ کے خوبصورت نام، اسما سماوات آسمان، الرحمن جیسے الفاظ قرآن کے اندر اور حدیثوں کے اندر ہیں، جیسے اللہ کا ایک اسم حسنہ ہے الرحمن۔ عطشان اس کے وزن پر الفاظ بنتے ہیں، شدید پیاسا، جوعان شدید بھوکا، دفیان شدید گرم، فرحان پرجوش خوش ہونے والا، خفیان شدید ڈر، اور غیران شدید جلن۔ یہ الرحمن جیسے الفاظ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ الرحیم جمیل ہمیشہ سے خوبصورت، کریم ہمیشہ سے کرم کرنے والا، رحیم مسلسل رحم کرنے والا۔ تربیتی مشق کرتے ہیں جو اب تک ہم نے پڑھا۔ کسی بھی فن کو سیکھنے کے لیے اس کی عملی مشق بہت ضروری ہوتی ہے۔ یہ الفاظ ہم اس تربیتی مشق کے اندر لائیں گے۔ حمزہ تلاش کرو، کون سا حمزہ ہے اس میں؟ نمبر 1، نمبر 2 اور نمبر 3۔ ظاہر بات ہے نمبر 2۔ حمزہ اور الف میں سب سے بڑا فرق تلاش کرو، یہ ہم نے پچھلے سبق کے اندر پڑھا تھا۔ الف ہمیشہ لفظ کے درمیان میں آتا ہے۔ کیا ساکن حمزہ کو جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے؟ ہاں، نہ،
پتہ نہیں. ہاں. مؤمن جیسے. کیا الف آواز کو کھینچنے کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ جواب دیں. ہاں، جیسے عاقب. سورتن کی جمع تلاش کرو. کون سا نمبر؟ نمبر 3. سورن. ایک سورت میں کم سے کم کتنی آیات ہونی چاہیے؟ 3. فاتحتن کا معنی تلاش کرو. کھولنے والی. رکوع کسے کہتے ہیں؟ آیات کا گروپ کو. جنوبی ایشیا میں قرآن میں کل کتنے رکوع ہیں؟ جنوبی ایشیا میں قرآن میں کل کتنے رکوع ہیں؟ 30 تراویح انٹو 27 دن. تعویذ کا معنی تلاش کرو. پناہ لینا. سورہ معوذتین کون سی ہے؟ فلق اور ناس. الرحیم کا معنی پتھروں سے مارنا، آگ کا گولا. تیسرا معنی تلاش کرو. مردود. آپ اس کو ضرور دیکھیے گا. 3 آیات پڑھنے کی کل نیکیاں 530 ہوئیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.